تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ یونین کی نمائندگی پر ایم ایل سی فاروق حسین نے تلنگانہ قانون ساز کونسل میں منڈل سطح کے صحافیوں کے ساتھ ہو رہی ناانصافیوں کے خلاف آواز اٹھائی اور منڈل سطح کے صحافیوں کو بھی ایکلریشن کارڈز اور دیگر سرکاری مراد دینے کا مطالبہ کیا، جس پر حکومت کی طرف سے ریاستی وزیر نے بہت جلد تمام منڈل سطح کے صحافیوں کو بھی ایکلریشن کارڈز اور دیگر سرکاری مراد جاری کرنے کا کیا اعلان۔